अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 8 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान को ईद के दूसरे दिन भी ईद नमाज अदा नहीं करने दी गई। मुख्तलिफ मुतजाद इतलात हैं और 25 करोड़ अवाम के मुर्शद ने जेल के अंदर रहते हुए अपने मुखालफिन को ऐसा दबड़दूज किया है कि अब उनकी आंखों में, ख्वाबों में, सांसों में, नींदों में वो हो ना हो, उनकी तस्वीर चले ना चले, उनका नाम लिखा जाए ना लिखा जाए, लेकिन गुफ्तगू इनके इर्द गिर्द ही घूमती है। और वो जो इस वक्त हुक्मरानी में है, उनके लिए अब खबर यह है कि बाजी पलट चुकी है। एक मरतबा फिर बाजी पलट चुकी है। ईद वाले दिन बड़ी डेवलपमेंट हो गई है। मैं तो हैरान रह गया कि यार कम से कम ईद का दिन तो सियासत के मामलात के अंदर छोड़ दिया जाना चाहिए, लेकिन क्या डेवलपमेंट हुई है, किस तरह की डेवलपमेंट है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। ईद के दिनों के अंदर प्रोग्राम्स चलते हैं तो देखने को मिलता है कि कौन किसके साथ मुठभेड़ कर रहा है। अब अगर सुहेल वड़ाइच साहब फिजा अली के अगेंस्ट आ जाएं और फिर जवाद अहमद साहब भी वही गुफ्तगू करना शुरू कर दें और उसमें बाकी लोग मौजूद हों तो बात खत्म हो गई। इरशाद भट्टी साहब किस तरह किस किस को करारा जवाब देते रहे और फिर कौन सी बड़ी शख्सियत किस बड़ी पार्टी में बतौर चेयरमैन बड़ी पार्टी में जाने लगी है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। नौरीन नियाजी साहबा ने, जिनका अपना बेटा इस वक्त मिलिट्री कोर्ट से सजा पा चुका है, मिलिट्री कस्टडी के अंदर है, उन्होंने जो दबंग बयान ईद के दिन पर दिया है, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने सुहेल वड़ाइच को बड़ा क्रिटिसाइज किया है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ईद का दूसरा दिन है, इस मुनासबत से दुनिया भर में जहाँ जहाँ तीसरा दिन है उनको भी और जहाँ जहाँ दूसरा दिन है उन सबको भी ईद उल अजहा की बहुत बहुत मुबारकबाद। फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है कि गुरबा का 1% भी ना बढ़ने के ऊपर और उमरा का 600% तनख्वाहें बढ़ाकर 1 जनवरी से उसका इतलाक करने के ऊपर एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए, हिनना लीजिए, मिनमिना लीजिए, या फिर जैसे बेस्ट वे, ये बेस्ट वे है, इससे आप कर लेंगे तो आपको दिली तस्कीन भी मिल जाएगी और आपका काम भी हो जाएगा। हो सकता है ये बात मुश्तरका तौर के ऊपर सऊदीया से होते होती यहाँ पहुँच जाए। तो बहरहाल ये चीज़ थी जो मैंने आपके सामने रखनी थी। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, जिसको मैं वाकईतन बाजी पलटने जैसी खबर समझता हूँ, क्योंकि कम अज़ कम जो फस्तायत नून लीग के दौरे हुकूमत में हमने देखी है, शायद किसी और दौर में इतनी ना हो। अगर ये दोनों मिलकर बेनिफिशरी भी हैं तो उस दौर में शायद थोड़ा चीज़ें सॉफ्ट हो जाएं। अब मैं अभी थोड़ी देर पहले खबर देख रहा था, जहांगीर तरीन जो है उनका सियासत में वापसी का इंदिया या इशारा सामने आया है और वो पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने का इम्कान जाहिर कर रहे हैं उनके इर्द गिर्द मौजूद लोग। अगर सियासत में वापस आया तो मखदूम अहमद महमूद के साथ आऊँगा। ये जहांगीर तरीन साहब और ये आपस में रिश्तेदार भी हैं, बहनोई हैं। अहमद महमूद साहब जो है वो रेनियर खान से इनका ताल्लुक़ है, मियाँ वाली स्टेट से, और इसी तरह से जो जहांगीर तरीन साहब हैं ये लोधरा में होते हैं। ये सारे एक ही कुछ हैं, तो जमालदीन वाली स्टेट और लोधरा वाले सारे एक ही कुछ हैं। लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर पीपल्स पार्टी में शमूलियत का जो इशारा है ये बहुत सारी परतें खोल रहा है। अब मैं आपको इसके थोड़े से एविडेंसेस बता देता हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में एक वफ्द भेजा जाता है अमेरिका और फिर लंदन आजकल मौजूद है, और फिर उसकी प्रमोशन भी उसी हिसाब से की जाती है। फिर बिलावल भुट्टो ने जो ख़ास तौर पे वो टीमोटाइक साइकी मोदी की बताई, उसके बाद उसको वायरल किया गया और वो इस बात का इदराक है कि अब चीज़ें गुडी गुडी नहीं है, ख़ास तौर के ऊपर फेडरल गवर्नमेंट के लिए, कि वो ज़्यादा अच्छा कोई ना कोई तो बहाना बनना ही था। बहरहाल ये तो ऑलरेडी डिसाइडेड था कि हाफ टेन्योर जो है वो शहबाज शरीफ साहब या PMLN लेगी और हाफ टेन्योर जो है जरदारी साहब की सदारत में उनके साहबजादे बतौर वज़ीर-ए-आज़म लेंगे। ये हमारी पेशगोई थी और तकरीबन अब हाफ टेन्योर नहीं तो 1.5 साल तो हो गया, थोड़ा बहुत टाइम लेके हो सकता है कि 2 साल का टाइम जो बिलावल को दिया जाए। ये वो चीज़ें हैं जिसके बिहाफ के ऊपर मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप देखें, नदीम अफजल चंद साहब अपने ही सियासी मुखालफिन के खिलाफ खड़े हो जाते हैं। ख्वाजा साद रफीक साहब
اپنے ہی اتحادی سیاسی مخالفین کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. اور پیپلز پارٹی کے بہت سارے ایسے رہنما ہیں جو کھل کر ان کے نون لیگ کے دور حکومت کے اندر الیکشن میں چوری کے اوپر اس وقت بول رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب چیزیں اس طرح بہتر نہیں ہیں جس طرح ہونی چاہیے تھی. پی ٹی آئی کی حمایت کی بات کر رہے ہیں. تو ایک کارڈ جو آلریڈی آن ٹیبل تھا وہ یہ تھا کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا الائنس بنا کر گورنمنٹ تشکیل دی جائے تاکہ یہ والی جو لڑائی ہے وہ بھی ختم ہو سکے, خاص طور پر فیڈریشن کے اندر, فیڈرل گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں. شاید پی ٹی آئی تو اس کا حصہ نہ بنے لیکن پیپلز پارٹی کو یہ موقع دیا جائے گا. اور اب سارے سوال پوچھیں گے پنجاب کے اندر کیا ہوگا. پنجاب میں مجھے تبدیلی آتی ہوئی نظر نہیں آتی. مجھے لگتا ہے کہ وہاں فارم 47 ہی راک کرے گا. ویسے تو یہ بھی فارم 47 والے ہیں لیکن سافٹر فارم آف فارم 47. تو یہ چیز تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. میں پھر سہیل وڑائے صاحب کا جو کنڈکٹ ہے نا اس کے اوپر بھی آج بات کرنا چاہوں گا. میں نے 2-3 کامنٹس دیکھے کامران شاہد صاحب کے شو کے اندر. سہیل وڑائے صاحب, جواد احمد صاحب اور فضا علی صاحبہ نے پارٹیسپیٹ کیا. تو فضا علی سے جو ہے وہ مدینہ کی ریاست کے اوپر سوال کیا گیا. فضا علی نے جواب دیا کہ مدینہ کی ریاست بنے گی تو آپ کا کام ختم ہو جائے گا. جواد احمد نے کہا تو فضا علی نے کہا کہ میں بھی انہی پردے میں انٹرنیٹ پروگرامز میں دیکھنا چاہتا ہوں. یہ سہیل وڑائے کا فضا علی پر طنز. آپ خواتین کے انٹرویوز کرتے رہیں گے, آپ انہیں حجاب میں دیکھنا پسند کریں گے, حجاب دیکھنا چاہتے ہیں. یہ کامران شاہد نے اس کے اوپر کامنٹ کیا. فضا علی نے کہا کہ میں جو ہے وہ مدینہ کی ریاست دیکھنا چاہتی ہوں, عمران خان صاحب کو بطور لیڈر مانتی ہوں. اچھا, ایک اور کامنٹ جو تھا دیٹ واز آلسو ویری امپورٹنٹ فضا علی صاحبہ کا. انہوں نے کہا کہ آپ کی زندگی میں ہیرو کون ہے؟ کامران شاہد نے سوال کیا تو انہوں نے کہا میری زندگی میں ہیرو عمران خان ہے. تو پھر جواد احمد نے یہاں پر کامنٹ کیا کہ کسی کو جیب دیکھ کر اسے جج نہیں کرنا چاہیے. یعنی وہ 300 کنال کے اوپر انہوں نے کمنٹ کیا. اس کے اوپر فضا علی نے کہا کہ اگر میری حیثیت ہو تو میں 300 کنال کیا 3000 کنال کے گھر میں رہوں گی. تو یہ ایسی مٹ بھیڑ تھی, یہ ایسی لڑائی تھی جس کا جواب جو ہے وہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے دیا. میں دیکھ رہا تھا ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے اس کے اوپر بڑا کریٹیکل کامنٹ کیا ہے. گلوکار جواد احمد نے دنیا نیوز کے پروگرام میں بشا بی پی پر کیچڑ اچھالا تو سہیل وڑائچ نے اس شو میں جواد احمد کا بھرپور ساتھ دیا. سہیل وڑائچ مسلسل عمران خان اور بشا بی پی پر گھٹیا اور غلیظ جملے کس رہے ہیں. سہیل وڑائچ ذاتی حملے کرنے سے باز نہیں آ رہے. یہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب کا کامنٹ ہے. تو یہ ہم نے بھی نوٹس کیا ہے. ویسے سگنیفیکنٹ یہ گفتگو کرتے ہیں اور کرتے جو ہے وہ بین ہے. جیسے وہ عمران خان اور بشرا بی بی کو کبھی چیوٹی کا لقب دے دیتے ہیں, کبھی چھپکلی کا لقب دے دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس سے جو ہے ان تشبیہات سے اجتناب کرنا چاہیے. دوسرے کو آپ آرمرڈ شیر اور پتہ نہیں کیا کیا بنا لیتے ہیں. تھوڑا سا اس کے اندر جو ہے وہ مبالغہ آرائی سے کم کام لیا جائے تو بہتر رہے گا. اسی طرح سے سہیل وڑائے صاحب نے اب مشورہ دیا ہے خواجہ آصف صاحب کو. وہ کہتے ہیں خواجہ آصف نے بالکل غلط وقت پر امریکہ کو دہشت گردی کا ذمہ دار قرار دے دیا. حالانکہ اس وقت امریکہ پاکستان کی بھرپور حمایت کر رہا ہے. تاریخ میں پہلی بار بھارت کو ناراض کر کے امریکہ نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے. ہر بات کہنے کا ایک وقت ہوتا ہے اور خواجہ آصف صاحب اس پوزیشن کے لیے یعنی سفارت کاری کے لیے فٹ نہیں ہے. یہ کس نے کہا ہے؟ یہ سہیل وڑائے صاحب نے کہا ہے. تو میرے خیال میں ان کو مشورہ خانم رکھ لینا چاہیے حالیہ دور کے اندر, اور اس کا کوئی حل نہیں ہے. اب میں آ جاتا ہوں جناب, عام لوگوں کو تو آپ 10% یا 5 to 10% بڑھانے کے اوپر بھی آپ جو ہے واویلا مچا رہے ہیں کہ سرکاری ملازمین کی موجیں ہی موجیں, قیامت ٹوٹ پڑی. ارے بھائی چھپر پھاڑ مہنگائی کے اندر آپ نے 10% حاتم طائی کی قبر پہ لات مار کے اپنی 600% بڑھوا لی. اس کے اوپر خواجہ سعد رفیق صاحب نے بڑا زبردست کامنٹ کیا. وہ کہتے ہیں اسمبلی کے پاس اپنی مرضی سے آنکھیں بند کر کے اپنی تنخواہوں یا کسی مخصوص طبقے کی تنخواہوں یا مراد میں اضافے کرنے کا اخلاقی جواز نہیں ہے. نو بھائی, نہ اخلاقی ہے, نہ معاشی ہے, نہ سیاسی ہے. یہ بغیرتی کی ایکسٹریم ہے. اس کو آپ کہیں گے آپ غلط کر رہے ہو کیونکہ آپ بدماش ہو, بدماشیا ہو. آپ اپنی مرضی سے اپنی تنخواہیں بڑھا رہے ہو کیونکہ آپ سرکار بنے ہوئے ہو. اس لیے آپ غریب کو نہیں پوچھو گے, ڈکیتی جو ہے آپ مارو گے اور غریب کے اوپر جو ہے FBR کے ٹیکسز کی بھرمار کر دو گے, اسے جینے نہیں دو گے. جو سچ بول رہا ہے اس کے اوپر ٹیکا لگا دو گے اور جو بالکل رائٹ وے پر کھڑا ہوا ہے اس کو آپ زبردوز کر کے اندر ڈال دو گے. یہ تو بدماشی ہوتی ہے یار, یہ گورنمنٹ تھوڑی ہوتی ہے. ایک تو آپ آئے فارم 47 کے اوپر ہو, کوئی بات کرے تو اس کے اوپر ٹیکا لگا دیتے ہو. یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے. 600% یار, مذاق چل رہا ہے کوئی؟ ہمارے ٹیکسز کے اوپر پل رہے ہو آپ لوگ اور پھر ایک ساتھ انٹرنیشنل ٹرپس بھی مار رہے ہو, عمرے بھی کر رہے ہو, ہدایگیاں حج کی بھی ہو رہی ہیں. تو اس کو اور بندہ فرض کرے تو کیا کرے. اچھا جی, میں متی اللہ جان صاحب
کی بات پڑھ رہا تھا، وہ فرماتے ہیں کہ عمران خان نے سب سے زیادہ عزت اور وقار سے جیل کاٹی ہے. جس عزت، وقار اور بہادری سے عمران خان نے جیل کاٹی، آصف زرداری اور نواز شریف کی جیل اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. عمران خان کی جیل اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. یہ کس نے کہا ہے؟ یہ مطیع اللہ جان صاحب نے کہا. تو یہ ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں، اور اسی ٹریبیوٹ کے اندر جو ہے وہ ہمیں یہ بات بھی نہیں بھولنی چاہیے کہ نورین نیازی صاحبہ جن کا بیٹا جو ہے آلریڈی ایک مشکل وقت کاٹ رہا ہے، وہ کہتی ہیں یہ عمران خان کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان تمام ظالموں کو ذلیل کر رہا ہے. عمران خان نے تو کہا ہے کہ تم جو مرضی کر لو، مجھے فرق نہیں پڑتا. مریم نواز شریف صاحبہ فرماتی ہیں کہ عید الاضحیٰ کے دن گوشت اور خون کی قربانی نہیں بلکہ غصے، انا اور تکبر کی قربانی بھی دی جانی چاہیے. اللہ کرے یہ بات سب کی سمجھ میں لگ جائے. میں اتنا کہنا چاہوں گا. کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.